بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز خواتین و حضرات، آپ سب پر خدائے بزرگ و برتر کی سلامتی ہو. واصف خیال سنگت گجرانوالا، آپ کے لیے دو سال بعد، کبھی تین سال بعد ایک سیمینار منعقد کرتا ہے جس میں فکری خوراک، روحانی خوشبو، وہ آپ تک پہنچانا یہ واصف خیال سنگت کا منشور ہے. محترم المقام حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ، ان کی یاد میں منعقدہ یہ عظیم الشان سیمینار، اس میں آنے والے تمام معزز خواتین و حضرات، مجھے علم ہے کہ اس حال میں بیٹھے ہوئے پنجاب کے مختلف شہروں سے دوست تشریف لائے ہیں، ان سب کو واصف خیال سنگت دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہے. اور ہمارے معزز مہمانان گرامی، جن میں جناب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب، جو اب ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، ان کی خدمت میں، اور ہمارے مہمان خصوصی جناب منو بھائی، اور نہایت ادب احترام سے ہمارے صاحبزادہ کاشم محمود صاحب، اور اتنے ہی ادب سے ہمارے بابا یحییٰ خان صاحب اور جناب ڈاکٹر سمدانی صاحب، ان کو تمام گجرانوالا خوش آمدید کہتا ہے. تمام شرکائے محفل، ہمارے قومی تشخص کی تمثیل و علامت وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قومی ترانہ، ہم نہایت عقیدت و احترام سے اپنی نشستوں سے کھڑے ہو کر سماعت فرمائیں گے. سامعین محترم، حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ ایک گہرا راز ہے کہ ہر شے دراصل ایک ہی شے ہے. یہ سب کائنات ایک ہی کائنات ہے، سب سنت ایک ہی سانے کا اظہار ہے، ہر شے ہر دوسری شے کا آئینہ ہے. رات سورج ہی کا دوسرا نام ہے، دوری کسی قرب کے حوالے سے ہے، فراق و وصال ایک ہی محبوب کی عطا ہے. سارا منظر دراصل پس منظر ایک ہی نظارہ ہے، سارا کھیل ایک ہی کھیل ہے. یہ ساری صنعت ایک ہی ذات کی صنائی ہے، ایک ہی جلوہ ہے جو ہر طرف پھیلا ہوا ہے. کوئی انسان اس کے بغیر نہیں، اور وہ ہر انسان کے علاوہ ہے. اسی سے سب کچھ ہے، اور وہ کسی سے نہیں. وہ پیدا کرتا ہے، وہ پیدا نہیں ہوتا. وہ وقت کا خالق ہے، اور خود وقت سے باہر ہے. وہ کیا ہے وہ خود ہی جانتا ہے. یا الہی تو کارساز و کریم، ماورائے حدوث نور قدیم، شان مولا ہو کیا بیان واصف، اس کا احسان ہے عظیم و قدیم. میں تلاوت قرآن مجید کی سعادت حاصل کرنے کے لیے درخواست گزار ہوں کہ جناب قاری طالب حسین یمنی آپ تشریف لائیں،
اور قرآن مجید فرقان حمید کی آیات بینات سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ جناب قاری طالب حسین یمنی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن یطع اللہ والرسول فأولئک مع فأولئك مع الذين أنعم الله، والصديقين والشهداء والصالحين وحسن ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما۔ صدق الله العلي۔ جزاک اللہ۔ حاضرین محترم، جناب اوریا مقبول جان تشریف لائے ہیں، ان کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ حاضرین محترم، عشق الہی در حقیقت عشق محبوب الہی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی محبت عطا کرتے ہیں اور اللہ اپنے محبوب کی محبت عطا کرتا ہے۔ محبت محبوب کی اطاعت میں مجبوری کی نفی کا نام ہے، ایثار محبت کا ایجاز ہے۔ محبت حیرت پیدا کرتی ہے، محویت پیدا کرتی ہے اور بیداری پیدا کرتی ہے۔
زندگی کے عصری کرب سے نجات کا واحد ذریعہ محبت ہے. سب سے بڑی محبت اللہ کے محبوب سے ہو سکتی ہے. یہ محبت رکھنے والا فنا بقا سے اگلی منزل کا مسافر ہوتا ہے. یہ وادی تجلیات کا رہبر ہے.